إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، محترم ناظرین کرام، درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں سورہ حجرات سورہ نمبر 49 کی شروع کی 10 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. اے ایمان والو، تم اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو اور تم اللہ سے ڈرو، بلا شبہ اللہ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے. یا ایہا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. اے ایمان والو، تم اپنی آوازیں نبی کی آواز سے بلند نہ کرو اور آپ سے اونچی آواز میں بات نہ کرو جیسے تم ایک دوسرے سے اونچی آواز میں بات کرتے ہو، کہیں تمہارے اعمال برباد نہ ہو جائیں اور تمہیں خبر تک نہ ہو. ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ اولئک الذی لم تحن اللہ قلوبهم للتقوی لهم مغفرۃ واجر عظیم. بلا شبہ جو لوگ رسول اللہ کے پاس اپنی آوازیں نیچی رکھتے ہیں، یہی لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے تقوی کے لیے جانچ لیا ہے، ان کے لیے بخشش اور بہت بڑا اجر ہے. ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون. بلا شبہ جو لوگ آپ کو حجروں کے باہر سے پکارتے ہیں، ان میں سے اکثر بے عقل ہیں. ولو انہم صبروا حتی تخرج الیہم لکان خیرا لہم واللہ غفور الرحیم. اور اگر بے شک وہ صبر کرتے حتیٰ کہ آپ خود ہی ان کی طرف نکلتے تو ان کے لیے بہت بہتر ہوتا، اور اللہ بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے. یا ایہا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبئ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالہ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. اے ایمان والو، اگر کوئی نافرمان تمہارے پاس کوئی خبر لائے تو تحقیق کر لیا کرو تاکہ تم کسی قوم کو نادانی سے تکلیف نہ پہنچاؤ کہ پھر تم اپنے کیے پر پچھتاتے پھرو. واعلموا ان فیکم رسول اللہ لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان اولئک هم الراشدون. اور جان لو، بلا شبہ تم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں، اگر بہت سے معاملات میں وہ تمہاری اطاعت کریں تو یقیناً تم مشقت میں پڑ جاؤ، لیکن اللہ نے ایمان کو تمہارا محبوب بنا دیا ہے اور اس نے اسے تمہارے دلوں میں آراستہ کر دیا ہے، اور اس نے تمہارے لیے کفر و فسق اور نافرمانی کو ناپسند بنا دیا ہے، اور یہی لوگ رشد و ہدایت والے ہیں. فضلا من اللہ ونعمہ واللہ علیم الحکیم. اللہ کے فضل اور احسان سے، اور اللہ خوب جاننے والا خوب حکمت والا ہے. وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ فَإِن فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ. اور اگر مومنوں کے دو گروہ آپس میں لڑ پڑیں تو تم ان کے درمیان صلح کرا دو، پھر اگر ان دونوں میں سے ایک گروہ دوسرے پر زیادتی کرے تو تم اس سے لڑو جو زیادتی کرتا ہے حتیٰ کہ وہ اللہ کے حکم کی طرف لوٹ آئے، پھر اگر وہ لوٹ آئے تو تم ان دونوں کے درمیان عدل کے ساتھ صلح کرا دو اور تم انصاف کرو، بلا شبہ اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون. مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں، لہٰذا تم اپنے بھائیوں کے درمیان صلح کرا دو اور تم اللہ سے ڈرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. ناظرین کرام، ابھی آپ نے سورہ حجرات سورہ نمبر 49 کی شروع کی 10 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا. اب آئیے ذرا کچھ خلاصہ ہو جائے. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے نہیں جانا ہے، یعنی اللہ کی بات کے آگے اپنی بات نہیں رکھنی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے آگے اپنی بات نہیں رکھنی ہے. اس کے بعد یہ کہا گیا، جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت نہیں کریں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم نہیں کریں گے، اس کا لحاظ نہیں رکھیں گے تو ان کے اعمال برباد ہو جائیں گے. پھر اسی طرح یہ کہا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گھروں کے پیچھے سے نہ پکارا جائے بلکہ انتظار کیا جائے، وہ باہر نکلیں گے تو بات ہوگی. یہ ان دیہاتیوں کا تذکرہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کرتے تھے اور گھر کے پیچھے سے پکارا کرتے تھے، بلایا کرتے تھے، تو ان کو منع کیا جا رہا ہے
کہ وہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کریں. پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ جب کوئی بد کردار خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیق کر لو, بغیر تحقیق کے بولو گے تو نقصان ہو جائے گا اور افسوس کرو گے. اس کے بعد یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ماننا ہی زیادہ بہتر ہے, اسی میں فائدہ ہے. پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ لڑنے والے مومنوں میں آپس میں صلح کرا دو. اس کے بعد یہ آیا کہ مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں, بھائیوں کے درمیان صلح کرا دو اور اللہ سے ڈرتے رہو, شاید کہ اللہ تم پر رحم فرمائے. ناظرین کرام, اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ ان آیتوں کو لیتے ہیں. سورہ حجرات سورہ نمبر 49, یہ مدنی سورہ ہے, اس کے اندر 18 آیتیں ہیں. آج کے درس میں 10 آیتوں کا خلاصہ آپ کے سامنے ہے. سورہ حجرات بہت اہم سورہ ہے, سماج کے اندر جو خرابی پھیلی ہوئی ہے اس کے تعلق سے اس کے اصلاح کے لیے بڑی بہترین سورہ ہے. اس سورہ کو ہمیں اور آپ کو بار بار پڑھنی چاہیے اور اس کے حکم پر عمل کرنی چاہیے. پورے قرآن کریم کو پڑھنا ہے, لیکن خاص طور پر سورہ حجرات سماجی خرابی کو بتانے کے لیے بہترین سورہ ہے, تاکہ ہم اور آپ اپنی اصلاح کر سکیں. کہا جاتا ہے کہ یہ طوال مفصل کی پہلی سورہ ہے. کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ یہ طوال مفصل کی پہلی سورہ ہے, لیکن اکثر لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ سورہ قاف سورہ نمبر 50 طوال مفصل کی پہلی سورہ ہے. ایک حدیث پر غور کریں, مسند احمد حدیث نمبر 16982, واصلہ بن اسقا بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اوتیت مکان التوراۃ السبع و اوتیت مکان الزبور المعین و اوتیت مکان الانجیل المثانی و فضلت بالمفصل. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے توریت کی جگہ پہ 7 سورتیں دی گئی ہے, سبع طوال دیا گیا ہے, اور مجھے زبور کی جگہ پہ معین سورتیں دی گئی ہے, اور مجھے انجیل کی جگہ پہ مثانی سورتیں دی گئی ہے, اور مجھ کو فضیلت دی گئی ہے مفصل سورتوں کے ذریعے. اس حدیث پر غور کریں اور اس کے اندر جو جو پوائنٹ ہے اس پر غور کریں. جیسے اس کے اندر یہ آیا کہ السبع, سبع طوال, اس کا مطلب کیا ہے؟ قرآن مجید کے اندر 7 سورتیں بڑی لمبی سورہ ہے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 7 سورتیں جو لمبی لمبی سورتیں دی گئی ہے توریت کی جگہ پہ دی گئی ہے, وہ 7 سورتیں کیا ہیں؟ سورہ بقرہ سے لے کر سورہ انفال تک. تو اس طریقے سے 7 سورتیں ہو گئی. اس کے بعد یہ کہا کہ زبور کی جگہ پہ معین عطا کیا گیا ہے. معین کیا ہے؟ وہ سورتیں ہیں جن کی آیتیں 100 سے 200 تک ہیں. سورہ یونس سے لے کر سورہ شعراء تک کی سورتیں ایسی ہی ہیں. اس کے بعد یہ کہا کہ انجیل کی جگہ پہ مثانی مجھے دیا گیا ہے. مثانی کیا ہے؟ وہ سورتیں ہیں جن کی آیتیں 100 سے کم ہیں, سورہ نمل سے سورہ حجرات تک. پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے مفصل سورتوں کے ذریعے فضیلت دی گئی ہے, سورہ قاف سے لے کر سورہ ناس تک. مفصل کیوں کہا گیا؟ یہ آیتوں کے اعتبار سے, خاص سورتیں کتنی ہی چھوٹی کیوں نہ ہو لیکن معنی کے اعتبار سے, مفہوم کے اعتبار سے مکمل ہے, اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فضیلت دی گئی ہے. مضامین اس کے اندر مکمل بیان کیے گئے ہیں, کسی طریقے کی کوئی کمی نہیں ہے. آیت نمبر 1 سے 3 کے درمیان غور کیجئے. اب یہ مدنی سورہ ہے, اس لیے اکثر یہ آئے گا, اے ایمان والو, اے ایمان والو. یہ مدنی سورہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. اللہ اس کے رسول سے پیش قدمی کی ممانعت کی گئی ہے کہ اللہ کے حکم کے آگے نہیں جانا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے آگے نہیں جانا ہے. پہلا ادب ہے کہ آگے نہ بڑھو بلکہ پیچھے ہی رہو. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. اے ایمان والو, اللہ اس کے رسول کے آگے نہ جاؤ. قرآن کا جب حکم آ جائے تو ماننا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب حکم آ جائے تو ماننا ہے. اللہ کی چلے گی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چلے گی, اس کے بعد کسی کی نہیں چلے گی. دو ہی تو رہنمائی کے لیے اصول ہیں, ایک قال اللہ اور ایک قال الرسول ہے, تیسرے تو کچھ ہے ہی نہیں. تعظیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کرنی ہے. شان نزول پر ذرا غور کریں. صحیح بخاری کتاب التفسیر کتاب نمبر 65 حدیث نمبر 4845, ابن ابی ملائکہ کہتے ہیں, قاد الخیران ان یہلکا ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما رفع اصواتہما عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم حین قدم علیہ رکب بنی تمیم فاشار احدہما بالاقرا بن حابس اخی بنی مجاش و اشار الاخر برجل آخر فقال ابو بکر لعمر ما اردت الا خلافی قال ما اردت خلافک فارتفعت اصواتہما فی ذلك فانزل اللہ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی.
ابن ابی ملائکہ بیان کرتے ہیں قریب تھا کہ دو نیک آدمی ہلاک ہو جاتے، یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ ان کی آوازیں اس وقت بلند ہو گئی، نبی کی آواز سے بلند ہو گئی جب بنو تمیم کا ایک وفد آیا تھا. ان میں سے ایک نے کہا بنو مجاشے کے اقرا بن حابس کو امیر مقرر کر دیا جائے، جبکہ دوسرے نے کسی اور شخص کا نام لیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا آپ کا ارادہ میری مخالفت کا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، میرا ارادہ آپ کی مخالفت کا نہیں ہے. تب ان دونوں کی آواز بلند ہو گئی، تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی کہ اپنی آواز کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر بلند مت کرو. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. ابن زبیر کہتے ہیں فما کان عمر یسمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد ھذ الآیہ حتی یستفہمہ، کہ جب یہ آیت اتری تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے ہو گئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ بات سمجھ میں آئی کہ نہیں، عمر کیا کہہ رہے ہیں، یعنی اتنی پست آواز میں بات کرتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ عمر کیا بات کر رہے ہیں. تو صحابہ کرام ایسے تھے، اپنی آواز کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے نیچے رکھتے تھے، پست رکھتے تھے، جو آیت اترتی تھی اس پر فوراً عمل کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کا ایک پہلو یہ ہے ولا تجہروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض، کہ تم جس طریقے سے آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طریقے سے نہ بلاؤ. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کو ملحوظ نہیں رکھا جائے گا تو اعمال برباد ہو جائیں گے اور لوگوں کو شعور بھی نہیں ہوگا. آپ غور کریں، بندہ زبان سے کبھی کبھی ایسا کلمہ کہتا ہے اسے شعور بھی نہیں ہوتا اور وہ جنت میں چلا جاتا ہے، اور کبھی کبھی ایسی بات بول جاتا ہے اس کو شعور بھی نہیں ہوتا اور وہ چیز اس کو جہنم میں لے جاتی ہے. ایک حدیث پر غور کریں، صحیح بخاری کتاب الرقاع کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6478، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان العبد لیتکلم بالکلمہ من رضوان اللہ لا یلقی لہا بالا یرفعہ اللہ بها درجات وان العبد لیتکلم بالکلمہ من سخط اللہ لا یلقی لہا بالا یہوی بها فی الجہنم. آدمی اللہ کی رضا مندی کی ایک بات کہتا ہے اور وہ اس پر غور بھی نہیں کرتا، لیکن اللہ تعالیٰ اس کے درجات کو بلند کر دیتا ہے کیونکہ اس نے اچھی بات کہی ہے. پھر اسی طرح بندہ اللہ کی ناراضگی کی بات کرتا ہے اور اسے اس کا شعور بھی نہیں ہوتا، وہ غور بھی نہیں کرتا، تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس کو جہنم میں ڈال دیتا ہے. اسی لیے کہا گیا وہ انتم لا تشعرون، اگر تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کو ملحوظ نہیں رکھو گے تو تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے اور تم شعور بھی نہیں رکھ سکتے. اس لیے بولنے سے پہلے تولیے کیا بول رہے ہیں، یوں ہی زبان کا استعمال نہ کیا جائے. آیت نمبر 4 اور 5 میں غور کیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حجروں سے باہر آنے کے لیے لوگ آواز دیتے تھے، منع کیا جا رہا ہے ایسا مت کہیے. ان الذین ینادونک من وراء الحجرات، منع کیا جا رہا ہے کہ ایسا مت کہو. وہ لوگ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کمروں کے پیچھے سے بلاتے ہیں ان میں سے اکثر ایسے ہیں جو عقل نہیں رکھتے، سمجھ نہیں رکھتے، ان کی عقل ماری گئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کئی گھر تھے کیونکہ آپ کے ازواج مطہرات کے گھر بنے ہوئے تھے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں رہتے تھے. تو لوگ کیا کرتے تھے، جو غیر مہذب قسم کے دیہاتی ہوا کرتے تھے وہ آتے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا کرتے تھے، تو منع کیا جا رہا ہے. سنن ترمذی کتاب و تفسیر القرآن کتاب نمبر 44 حدیث نمبر 3267، صحیح حدیث ہے یہ. برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی آیت اتری ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون، تو ایک آدمی کھڑا ہوا اور اس نے کہا یا رسول اللہ ان حمدی زین و ان ذمی شین. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذاک اللہ عز وجل، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میری تعریف زینت ہے اور میری مذمت بری بات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی نہیں، ایسی بات مت کہا کرو. تو ایسے لوگوں کے لیے بھی یہ باتیں اتری ہے کہ وہ لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں جو صحیح نہیں ہے، تعظیم کے خلاف ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایسی بات نہیں کرنی چاہیے. اب آئیے غور کریں آیت نمبر 6 سے 8 کے درمیان. آیت نمبر 6 میں یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبئ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالہ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. اے ایمان والو، جب تمہارے پاس کوئی فاسق آدمی خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیق کرو. یہ آیت صحافت کے بارے میں سب سے اہم آیت ہے، یہ آیت میڈیا کے لیے سب سے اہم آیت ہے. یہ آیت بتاتی ہے کہ پہلے خبر کی تحقیق کرو. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے آج کل میڈیا ٹرائل چل رہا ہے، کسی آدمی کے بارے میں کوئی چیز میڈیا نے بتایا، خود ہی حکم بھی لگا دیا، تو جج کس کام کے لیے، پولیس کس کام کے لیے، محکمہ کس کام کے لیے،
वकील साहब फिर क्या करेंगे? अब वकील साहब का भी काम नहीं रहा, जज साहब का भी काम नहीं रहा, मीडिया ही ने पूरा फैसला सुना दिया। इसलिए कहा जा रहा कुरान मजीद की आयत है कि तहकीक करो, बगैर तहकीक के कोई बात ना बोलो। एक आयत में गौर करें तो पता चलेगा, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 83, वइज़ा जाअहुम अमरुम मिनल अमन अविल खौफ अज़ाउ बिह, जब उनके पास कोई खबर पहुंचती है, चाहे वो शांति की खबर हो या खौफ की खबर हो, अज़ाउ बिह फैला देते हैं। अज़ाउ उसी से मिजिया, मिजिया का माना रेडियो, तो उसी से है सहाफत, टेलीविज़न और जो भी सहाफत की चीज़ें हैं। कहा जा रहा है लोग फैला देते हैं, तहकीक नहीं करते। भाई तहकीक करो, देखो, ताकि बाद में अफसोस ना करना पड़े। फ्रंट पेज पर पहले ही बता देते हैं, लिख देते हैं बगैर तहकीक के, बाद में जब अदालत बाइज्जत बरी करती है तो फिर फ्रंट पेज पर क्यों नहीं आता, पहली हेडलाइन क्यों नहीं बनती? तो ये मीडिया का दो रुखा मुंह है, हीरो को जीरो, जीरो को हीरो बना दे। मीडिया के लिए ज़रूरी है कि वो सही बात पेश करे। कुरान की आयत कहती है कि अगर अमन और शांति वाली खबर आए तो उसकी तहकीक कर लो, लोग क्या करते हैं फैला देते हैं। उसी के अंदर ये कहा गया वलो रद्दू है इला रसूल व इला उरुल अम्र मिन्हुम लअलिमहुल्लज़ीन यस्तंबितूनहु मिन्हुम, अगर इस खबर को वो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ लेकर आते या जिम्मेदारों के पास लेकर आते। इसे ये पता चला जिसका भी कोई मसला हो पहले उसकी तहकीक कीजिए, इसलिए कहा गया यस्तंबितूनहु मिन्हुम, तो वो लोग क्या करते उस खबर की तहकीक करते। इस्तिंबात इसी से है कि मसले से क्या मुस्तंबत हो रहा है, और इस्तिंबात जिस लफ्ज़ से बना हुआ है नप्तुन, खड्डा जब खोदते हैं, कुआं जब खोदते हैं तो पहला पानी निकलता है, तो जब खबर की तहकीक तक जाएंगे तब हम और आप सही खबर को बाहर ला सकते हैं। उड़ी उड़ाई खबर सुनेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, कौवा कान लेके भागा तो सब लोग यही बोल रहे जी कान लेके भागा, भैया कम से कम कान की तरफ तो देखिए, कान है कि नहीं, कि कौवे की तरफ भागिएगा। तो मसला वही है, एक ने कहा बगैर तहकीक के सब लोग ऐसे ही बोलते रहते हैं। कुरान ने क्या कहा वलो रद्दू हो इला रसूल व इला उलिल अम्र मिन्हुम लअलिमहुल्लज़ीन यस्तंबितूनहु मिन्हुम, अगर ये जिम्मेदारों तक बात पहुंच जाए तो वो लोग जान लेंगे और खबर की तहकीक करके निकालेंगे। इसलिए मीडिया के लिए ज़रूरी है खबरों की तहकीक करे, खुद ट्रायल ना चलाए, खुद अदालत ना बने, खुद जज का काम ना करे, वकील का काम ना करे, पुलिस वाला काम ना करे, बल्कि सबको अपना काम करने दीजिए। बात जितनी हो उतनी ही बयान किया जाए और मुंह देखकर काम न किया जाए, फिर इसी तरीके से किसी की दुश्मनी में कोई चीज़ न बोला जाए बल्कि जो बात सही है वही बयान किया जाए। या अय्युहल लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुन बिनबअ फतबय्यनु अन तुसीबु क़ौमन बिजहालतिन फतुसबहु अला मा फ़अलतुम नादिमीन, वरना जब बात आगे चल के गलत निकलेगी तो अफसोस करेंगे। आप गौर कर ले सूरह नाम सूरह नंबर 6 आयत नंबर 108 पर वला तसुब्बु लदीना यदून मिन दूनिल्लाह फयसुब्बु अल्लाह अदवम बगैर इल्म, और तुम लोग गाली मत दो उन लोगों को जो अल्लाह को नहीं मानते, अल्लाह के अलावा किसी और को पुकार रहे, तो वो लोग अल्लाह को गाली देंगे बगैर इल्म के। तो कुरान ये कहता है कि बगैर तहकीक के कोई बात नहीं कहनी है, उसकी रिसर्च करना है। जो अल्लाह को नहीं मानते उनको गाली नहीं देना, वरना वो लोग अल्लाह ताला को गाली देंगे। इसलिए कलम का भी सही इस्तेमाल किया जाए, जबान का भी सही इस्तेमाल किया जाए, तहकीक किया जाए फिर उसके बाद बोला जाए, पहले तौलें फिर बोलें। अब आइए गौर करें, देखें, एहतियात से काम लिया जाए। इस आयत का एक शान नुज़ूल है या अय्युहल लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुन बिनबअ फतबय्यनु अन तुसीबु क़ौमन बिजहालतिन फतुसबहु अला मा फ़अलतुम नादिमीन, मुस्नद अहमद जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 279 हदीस नंबर 18459। हारिस बिन अबी ज़रार खुज़ाई, जो उम्मुल मोमिनीन जुवैरिया बिन्त हारिस रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा के अब्बू हैं हारिस, वो ईमान लाए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं अपनी कौम में जाता हूँ, वहाँ लोगों को कहूँगा, वो लोग ज़कात देंगे, तो आप अपने नुमाइंदे भेजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वलीद बिन उकबा को भेजा, वलीद बिन उकबा डर के मारे वहाँ नहीं गए, तो हारिस जो थे वो घबरा गए, क्यों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ तो नहीं है, उनके नुमाइंदे कोई नहीं आए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ लोगों को और भेजा, तो रास्ते में दोनों की मुलाकात हो गई, हारिस की भी मुलाकात हो गई और उन लोगों की भी मुलाकात हो गई। कहा कहाँ जा रहे हो? कहा हम लोग तो मदीना आ रहे हैं। तो आप लोग कहाँ जा रहे हैं? जी हम आप ही के पास जा रहे हैं। आपने वापस कर दिया वलीद बिन उकबा को? जी नहीं, वो आदमी तो हमारे पास आया ही नहीं। इसलिए कहा जा रहा है कि जब कोई भी कोई बात कहे पहले उसकी तहकीक करो। फिर उन्होंने ये कहा वल्लज़ी बअसक बिलहक़ मा रअयतुहु वला अतानी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर हारिस ने ये कहा कसम है उस ज़ात की जिसने आपको हक के साथ भेजा है, मैंने उनको देखा ही नहीं, वो मेरे पास आया ही नहीं, वलीद बिन उकबा आए ही नहीं।
تو میں کیسے ان کو مال نہیں دوں گا؟ تو جب تحقیق ہوئی تو پتا چلا کہ وہ بات صحیح نہیں ہے، انہوں نے غلط کہا تھا۔ آیت نمبر 9 اور 10 پر غور کیجئے، اس کے اندر یہ کہا جاتا ہے وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، مومنوں کے جب دو گروہ آپس میں لڑیں تو اس میں صلح کرا دو۔ تو بھائی لڑائی جھگڑا تو ہوگا ہی، لیکن صلح کرانے والے اچھے ہیں۔ آج اپنے سماج میں صلح کرانے والے لوگ کم پائے جاتے ہیں، لوگ ایک دوسرے کا مذاق بہت اڑاتے ہیں۔ آج کل صلح کرانے والے لوگ کم پائے جاتے ہیں، لیکن جو لوگ صلح کرا دیتے ہیں وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں۔ حدیث کے اندر آیا سنن ابی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 حدیث نمبر 4919، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اخبرکم بافضل من درجۃ الصیام والصلاه والصدقه، قالوا بلا یا رسول اللہ، قال اصلاح ذات البین وفساد ذات البین الحالقه، کیا میں تم لوگوں کو نماز سے بہتر، روزے سے بہتر اور صدقہ و خیرات سے بہتر چیز نہ بتلا دوں؟ بولا کیوں نہیں؟ کہا آپس میں صلح کرا دینا، اور لڑائی جھگڑا کرنا ایسا ہے جیسا کہ دین کو موڑ دیتا ہے۔ جب ٹکلا بنانے کے لیے جائیے تو کس طریقے سے پورا بال حجام نکال لیتا ہے، تو ہم اور آپ جب لڑائی جھگڑا کریں گے تو اس طریقے سے اخلاق کا جنازہ نکل جاتا ہے۔ اس لیے چاہیے کہ جب لڑائی جھگڑا ہو تو صلح کرا دیا جائے۔ کیوں؟ انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون، مومن آدمی آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ اسلامی بھائی چارہ، دینی بھائی چارہ یہ سب سے بڑا ہے، کیونکہ ایمان ہی سب سے اہم چیز ہے۔ پوری دنیا میں مسلمان کلمے کی وجہ سے ایک، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور دینی رشتہ خونی رشتے سے بڑا ہے۔ آپ دیکھیے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا کنان ڈوب رہا تھا، تو اللہ نے کیا کہا، ونادى نوح ربه فقال رب ان ابني من اهلي وان وعدك الحق وانت احكم الحاكمين قال يا نوح انه ليس من اهلك انه امر غير صالح۔ سورہ حسر نمبر 11 آیت نمبر 45 سے 47 تک پڑھیے۔ جب انہوں نے پکارا تو رب نے کیا کہا، جی نہیں وہ آپ کا اہل نہیں ہے۔ ارے جب وہ خون تھا تو کہا اہل نہیں، تو پتہ یہ چلا اسلامی رشتہ، دینی رشتہ خونی رشتے سے بڑا ہے۔ اس لیے ذرا اس کا خیال رکھیے اور آپس میں صلح کرائیے، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہیے، اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائے۔ ایک مومن دوسرے مومن کے لیے دیوار کی طرح ہے۔ صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 2585، المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، ایک مومن دوسرے مومن کے لیے دیوار کی طرح ہے۔ کس طریقے سے ایک اینٹ دوسرے اینٹ کو سہارا دیتے ہیں، اس لیے ہمیں اور آپ کو بھی اپنے بھائیوں کو سہارا دینا چاہیے۔ صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 2586، مثل المؤمنین فی توادہم وتراحمہم وتعاطفہم مثل الجسد اذا اشتکى منه عضو تدعى له سائر الجسد بالسحر والحمى، مومن کی مثال آپس میں محبت کرنے میں، الف و محبت میں، رحم کرنے میں ایک جسم کی طرح ہے۔ اگر جسم کو کہیں تکلیف ہو تو پورا جسم تکلیف محسوس کرتا ہے، بخار لگ جائے تو پورے جسم کو بخار لگا ہوا ہے۔ تو مومن آدمی کو کہیں بھی تکلیف ہو تو ہم اور آپ اس تکلیف کو اپنے دل میں، اپنے سینے میں محسوس کریں، یہ ہے مومن آدمی۔ اور مومن آدمی آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اخلاق کو سدھار دے، اور پوری دنیا کے مسلمانوں کے درمیان اللہ اتحاد و اتفاق پیدا کر دے۔ اے اللہ دلوں کے اندر جو کینہ، کپٹ، حسد اور جلن ہے سب کو تو ختم کر دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا